अस्सलाम वालेकुम हज़रात। वक्त होता है आज के एसपीआल का। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ दे रही है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आज शो के आगाज से ही अजीजी आपके साथ चंद खिलखिला कर रोने वाली बातें करना चाह रहा है। अजीज साहब, खिलखिला के हंसने वाली बातें होता है। शाबाश, हमारे यहाँ हैं कोई हंसने वाली बातें, रोने वाली है तो उसी के साथ मैंने खिलखिला के लगाना है, बल्कि खुल खिला के रोने वाली बातें। पाजनैत, ये जो ब्यूरोक्रेसी होती है, अफसर साहिबान जो होते हैं हमारे मुल्क के अंदर मुख्तलिफ महकमों में, इनका जब इम्तिहान होता है तो इनके सिर में सोटियां भी मारती हैं। क्यों, क्या हुआ? ये अफसर तो बन जाते हैं मगर हल्का हल्का इनका दिमाग खराब नहीं हो जाता। हल्का हल्का नहीं, अच्छा खासा खराब हो जाता है। यार मैं तो हैरान ही हो गई गुफ्तगू सुन के। मुझे आज रशीद को गा बता रहा था, रशीद को गा हमारे मोहल्ले का बड़ा सीनियर दानिश्वर है। अच्छा, मैं अक्सर दानिश की बातें उसी से ही सीखता। तुम जूनियर दानिश्वर, वो सीनियर। बिल्कुल बिल्कुल। वो रशीद को गा मुझे बता रहा था कि मैं आज गया हूँ वो जाजे प्लास के पुत्र के दफ्तर में। जाजा प्लास हमारे मोहल्ले में ही रहता था, अब तो वो मलक जहाज हो गया हुआ है चूंकि उसके पुत्र ने CSS कर लिया। अच्छा। कहते हैं मैं उसके दफ्तर में गया हूँ यार, उसने तो मेरी बेइज्जती कर दी। मुझे बड़ा सा तो गुस्सा चढ़ गया। मैंने कहा जाजे प्लास के मुंडे ने? कहते हैं हाँ ये मैं तुम्हें क्या बताऊं, मैं इस चक्कर में अंदर घुस गया हूँ कि अपना मलेदार ही है, अपने जाजे प्लास का पुत्र है। कहता मैं अंदर घुसा हूं तो मुझे उसने चाट दिया। आप किससे जायज लेके अंदर आए हैं? कहता मैंने कहा यार क्या कर रहे हो तुम, और रशीद कुग्गे को कह रहे हो जाजे प्लास के पुत्र हो, तुम भतीजे लगते हो अपने। कहता उसने कहा गेट आउट। कहता मुझे चाड़ के बाहर निकाल दिया। कुग्गे शुग्गे चलो बाहर सारे। फजूली जो मुंह उठा के आ जाता है रशीद को गा तो फलाना टमकाना। कहता मेरा त्राह ही निकल गया, मैं बाहर चला गया। कहता बाहर जाके मैंने उसके पीए से कहा, पीए कहता तुमने मुझसे पूछ के इजाजत लेके अंदर जाना था, क्यों अंदर घुस गए? कहते खैर मैंने चुप करके उसको कहा चलो इजाजत ले लो। इजाजत लेके मैं अंदर गया हूँ तो कोने में जाकर मैं बैठ गया। कहता कानी अखी मुझे गुस्से से देखता रहा फाइलों के ऊपर दस्तखत करते हुए। कहते उसके पास 2-3 मेहमान बैठे हुए थे, उसके अपने चाय पी रहे थे। कहता बीच में से एक मेहमान ने जोर से चाय पी है करके। कहता पेन फेंक के उसको भी पड़ गया। कहता तुम्हें चाय पीने की तमीज नहीं है? कहता यार मैं सोचू देखो जाजे प्लास का पुत्र है, इसको क्या बन गई है, पागल ही हो गया ये तो। वो भूल गया था कि जाजे प्लास का पुत्र अब CSP अफसर बन गया हुआ है। नहीं मगर होता क्या है यार, रहता तो बंदा इंसान ही है ना। नहीं रहता। मैं ये समझता हूँ कि जो लोग CSS की अकेडमियों से तरबियत हासिल करके अमली मैदान में जाते हैं, अगर उनके पाँव जमीन पर टिके रहे ना तो वो इंसान नहीं, वो कोई फरिश्ते हैं। अच्छा जी। मैं समझता हूँ कि बुनियादी तौर पे ये जो हमारी अकेडमीज है ना, सिविल सर्विसेज की अकेडमीज जो हैं, ये असल में इंसान के दिमाग का बेड़ा गर्क करती हैं। ये जो बिल्कुल ये जो आवाम से फासले पैदा कर देती है ना, ये अकेडमीज की तरबियत ही ये है कि आप कोई माफौकुल फितरत चीज बन गया। और ये सिर्फ सिविल सर्वेंट अकेडमीज की बात नहीं कर रहा, ये मिलिट्री अकेडमीज भी यही दर्स देती हैं कि सिविलियंस जो है वो कोई आम सी चीज है, कोई कीड़े मकोड़े टाइप हैं, और आप बहुत आला अरफा माफौकुल फितरत चीज हो, आप ज़हनी तौर पर हर हवाले से आप बुलंदो बरतर हो। ये तो अंग्रेज इनको बता गया हुआ है, अंग्रेज कानून बना गया। और अंग्रेज ने क्यों पढ़ाया था? अंग्रेज की तो एक ख्वाहिश थी कि अवाम से इस क्लास को दूर रखा जाए और अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाए। अब अंग्रेज ने तो ये अपने मुल्क में जाके रविश छोड़ दी हुई है। अब वहां पे हम इनको सिविल सर्वेंट कहते हैं, नौकरशाही कहते हैं। कभी अपने मुलाजिम से मिलने के लिए यूं मिन्नत समाजित करनी पड़ती है जिस तरह हम करते हैं। यूरोप में कहीं देखा है इस तरह? कहीं पर भी नहीं। आप प्रॉपर अंदाज में, हाँ टाइम लिया जाना चाहिए, तहजीब और शाइस्तगी के दायरे में रहकर मुलाकात करनी चाहिए, लेकिन जो चोंचले हमारे ब्यूरोक्रेट्स के हैं उसका यूरोप में कोई दूर दूर तक तस्वुर भी है। मैं अभी यकीन करो पिछले दिनों मैं कोई वाकया सुन रहा था कि एक ये जो हमारी लाहौर में सिविल सर्विस अकेडमी है, यहाँ पे एक इनलैंड रेवेन्यू का कोई ज़ेरे तरबियत अफसर था, वो उसके वालिद साहब उससे मिलने आए गांव से रिक्शे पे। अच्छा। तो उन्होंने अपना बैग अपने बेटे को थमा दिया कि ये जरा उठा लो। तो उसने कहा नहीं अब्बा जी, या बैग आप अपना खुद उठाएं या मेरा मुलाजिम आएगा वो उठाएगा, क्योंकि मैं अगर बैग उठा के चलूंगा तो आम लोगों जैसा लगूंगा। तो उसको तरबियत ही इस बात की दी गई है। हाय हाय हाय, वो क्या कि
ہم ایسی کل کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں جنہیں پڑھ کے بیٹے باپ کو خبتی سمجھتے ہیں. کچھ عرصہ پہلے اسی اکیڈمی کے 2-3 افسر اکیڈمی سے باہر نکل کر کسی خانچہ فروش سے مرونڈا لے کر انہوں نے کھانا شروع کر دیا. اچھا اب مرونڈا کھانا کوئی جرم ہے نہیں، لیکن مرونڈا ایک اچھی چیز یا مزیدار چیز. وہ کلوز سرکٹ کیمراز میں پکڑے گئے اور اس بات پر ان دونوں تینوں افسروں کی باقاعدہ ایکسپلینیشن کال ہو گئی کہ مرونڈا کیوں کھا رہے ہو؟ مرونڈا کیوں کھا رہے ہو. ہائے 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 واہ واہ. تو مرونڈا چرس کا بنتا ہے. سمجھ نہیں آتا کہ ہمارے ہاں یہ جو سول سروسز اکیڈمی ہے ان میں زیر تربیت افسران کو جو افسری کرنے کے یا معاشرے میں موو کرنے کے جو طور طریقے پڑھائے جاتے ہیں ان میں عجیب و غریب مذاق خیز قسم کی باتیں ہیں ان کے کوڈ آف کانڈکٹ میں. یعنی ان میں کہیں پر بھی مجھے یہ لکھا ہوا نظر نہیں آیا کہ آپ نے بزرگوں کے ساتھ احترام کے ساتھ بات کرنی ہے, آپ نے عوام کے ساتھ کوئی فاصلہ پیدا نہیں کرنا, شفقت سے پیش آنا ہے, غریب کی داد رسی کرنی ہے, ان کو ہمدردی کا احساس دلانا ہے, ان کا غمخوار بننا ہے. ہاں ان باتوں کی وضاحتیں بہت یعنی تفصیل کے ساتھ درج ہیں کہ کھانا کھانا ہے آپ نے تو چھری کانٹا یوں رکھنا ہے, آپ نے ہاتھ پہ ہاتھ مار کے ہنسنا نہیں ہے. ہاتھ پہ ہاتھ مار کے نہیں ہنسنا تو اور کیا, ہاتھ پہ تھوڑی مار کے ہنسنا. بڑی عجیب باتیں ہیں. یعنی یہ کہ کھانا کھانے کے بعد آپ نے ایک برتن بھی اٹھا کے دوسری جگہ سمیٹنے کی کوشش نہیں کرنی. ہائے ہائے وہ بابا محمد دین آ کے ہاں, اور بابا محمد دین کو بھی محمد دین نہیں کہنا. یہ تمہیں یاد ہے نا وہ قدرت اللہ شہاب نے شہابنامے میں ایک بڑا مشہور واقعہ ہے, اس میں لکھا ہوا ہے کہ یعنی یہ جو انڈین سول سروس کے یہ جو کوڈ آف کانڈکٹ تھا اس میں اس بات کو بہت وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا تھا کہ جب آپ زیر تربیت افسران جو ہے وہ کھانا کھائیں گے تو انہوں نے اپنے بیرے کو نام لے کے نہیں بلانا بلکہ تالی بجا کے کہنا ہے کوئی, اور وہ جناب وہ بیروں کی ایک فوج حاضر ہو جاتی تھی. تو قدرت اللہ شہاب نے لکھا ہے کہ میں خاص طور پر آواز دے کے کہا کرتا تھا کہ رمضان صاحب مجھے فلاں چیز دے دے بیٹھ کے. تو کہتے ہیں کہ اس جرم کی مجھے سزا یہ دی گئی کہ میرے جو ڈی جی ٹریننگ تھے انہوں نے میرے بارے میں جو رپورٹ لکھی تھی, میری اس عادت کی وجہ سے میری جو رپورٹ لکھی گئی وہ یہ تھی کہ قدرت اللہ شہاب خفیف الحرکات, ہائی سوسائٹی کے لیے انتہائی ناموزوں, رذیل لوگوں میں بیٹھ کر خوش رہنے والا, آئی سی ایس کی روایات اور وقار کے منافی, اہم ذمہ داریوں کے لیے نااہل, مجموعی طور پر انڈین سول سروس کے لیے غلط انتخاب. یعنی سارا ہی غلط. جن کا جرم صرف اتنا تھا کہ وہ نام لے کے ملازم کو مخاطب کر رہے تھے. یہ کوئی چھوٹا جرم نہیں نا, ملازم کا نام لیں تو ملازم کا پٹاخہ چل جاتا ہے. دیکھو نا یہ ٹریننگ کیا ہے, حالانکہ لوگوں کی خدمت کے لیے آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہو. آپ کی تو ٹریننگ میں یہ ہونا چاہیے کہ کس طرح سائل نہیں آنا ہے تو آپ نے اٹھ کے اس کا استقبال کرنا ہے, بلکہ منہ پہ سمائل لے کے آپ بیٹھے تاکہ سائل اندر آئے تو وہ ڈرے نا آپ کو اپنا مسئلہ بیان کرنے کے لیے, بجائے اس کے کہ آپ منہ سجا کے بیٹھے ہو, کان آپ کے لال ہوئے ہو, چھوٹا ٹیبل لیمپ آپ کے پاس جل رہا ہو, اس کی روشنی میں آپ اور ڈراؤنے ہوئے ہو. جو سائل بیچارہ اندر آئے وہ ادھر کھڑا ہو کے یہی ڈرتا رہے جے وچ میز نہ ہوندا تے انہیں مینوں ٹکر کڈ مارنی سی. ناظرین یہاں ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین اپنے حلقے میں ترقیاتی کاموں اور الیکشن کی تیاریوں پر بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں اس ملک کے ایک روایتی سیاستدان جناب پی کیو این. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تیاریوں کے بارے میں تو کچھ نہ پوچھیں جنید صاحب. جس طرح اسکول کے بچے 3 مہینے کی گرمیوں کی چھٹیوں کا سارا کام آخری 5 دنوں میں کرتے ہیں, اسی طرح ہم سیاستدان 5 سالوں کا سارا کام آخری 5 مہینوں میں کرتے ہیں. اب الیکشن میں چند مہینے رہ گئے ہیں تو تیاریاں تو عروج پر ہیں جی. ہر گلی کو کھدوا دیا ہم نے, ہر سڑک پٹوا دی ہے ہم نے. اچھا صرف سیاستدانوں کا ہی یہ حال نہیں ہے, ہماری پوری قوم کا یہ مزاج ہے. آپ دیکھیے گھروں میں جو بل آتے ہیں یوٹیلیٹی بل, وہ آخری تاریخ کے آخری گھنٹے میں ہم نے جمع کروانے ہوتے ہیں. کتاب ہم نے امتحانوں سے 1 ہفتہ پہلے کھول دی ہے. اگر سینمے کی ہم نے بکنگ کروائی ہوئی ہے, 9 بجے کی بکنگ ہے, 8:45 گھر سے نکل رہے ہیں, لازماً گھر کے ایک فرد کو باتھ روم جانا پڑ جاتا ہے. شادی پہ جانا ہو تو عین اس وقت جاتے ہیں جب کھانا کھلنے لگے. جنازے پہ جانا ہو تو عین اس وقت جاتے ہیں جب مردہ خود اٹھ کے بیٹھ جائے کہ بھائی جی لے چلو ہون ایم این اے آ گیا تو انہیں کہڑا کور دے فرشتے نو سفارش کر لیں, جو میرے نال ہونی ہو تے ہونی ہے. ساری قوم کا یہ مزاج بن گیا ہوا, وہ کیا کہتے ہیں, بوئے آئی جنج تے لکاؤ منڈے دا گنج.
पिन्नो कुड़ी दे कान। नहीं बीबी, लड़कियों की बालियों और मर्द के बालों में ज्यादा हम बाल ही हैं, क्योंकि बालियों के बगैर लड़कियां तो गुजारा कर लेती हैं, मगर अगर लड़के के बाल ना हो तो लड़की वाले शक करने लगते हैं कि शायद लड़के की दूसरी शादी है। क्योंकि मर्द के जो बाल हैं ये या तो लाइफ के साथ साथ गिरते हैं या वाइफ के साथ साथ गिरते हैं, बल्कि यूं कहिए कि लाइफ से तो फिर कभी बाल बच जाते हैं, वाइफ से नहीं बचते। इसीलिए वो कहते हैं ना कि कल्ला गंजा होवे भावें गंजा रुखनी, दुआ गंजियां नूं हुंदा बड़ा दुखनी। तू गंजा हो के किथे चलना है, किथे चलना है, उधर ठहर जा गंजिया ठहर जा। लेकिन पीक्यूएन साहब बात हो रही थी तरक्याती कामों की। जी जी, तरक्याती काम तो मैंने काफी अरसा पहले ही अपने इलाके में शुरू करवा दिए थे। अच्छा। मैंने चूंकि कोई पार्टी ज्वाइन नहीं की, इसलिए मैं तो जाती हैसियत से ही सारे तरक्याती काम भी मोहल्ले में अपने इलाके में करवा रहा हूँ। अच्छा। अभी पिछले दिनों ही 15 दिन पहले मैंने एक तरक्याती काम शुरू करवाया। अच्छा। एक नाखुशगवार सा वाकया भी वहां पेश आ गया। मोहल्ले में सारे लोग इकट्ठे हुए थे, उन्होंने मीटिंग में ये बात की कि जी ये जो हमारे इलाके की मस्जिद है, मोहल्ले की मस्जिद है, इसकी जो दाईं दीवार है ये अल्लाह ना करे गिरने वाली है, तो इसे गिरा के खुद ही नई दीवार बना दी जाए। तो वहां बहस में ये मालूम हुआ कि 25,000 रुपया दीवार गिराने में लगेगा और दोबारा बनाने में कोई 1.5 लाख रुपया लगेगा। तो मैंने सोचा कि ये जो बनाना है 1.5 लाख रुपया जो लगना है लागत इसकी, इसमें 25,000 रुपया मैं दे देता हूँ फंड के तौर पे, और ये जो गिराने वाला 25,000 रुपया लगना है वो मैं खुद जाके दीवार अपने हाथों से गिरा दूंगा। अच्छा। हाँ, मैंने कहा चले सवाब भी हो जाएगा और सियासत भी नहीं। सियासत मस्जिद के काम में क्या करनी है, तौबा इस्तगफार। मैंने तो लोगों को राजी करने के लिए और 25,000 रुपया बचाने की खातिर मैं खुद चला गया, हथौड़ा छेनी वगैरह लेके वहां पहुंच गया। अब वहां जाके मुझे ये याद नहीं रहा कि वो मीटिंग में दाईं दीवार का जिक्र हो रहा था या बाईं का। मैंने बाईं दीवार जो थी उसको गिराना शुरू कर दिया धड़ाधड़। मैं तो दाद लेना चाह रहा था मोहल्ले वालों से, तो मैंने धड़ाधड़ गिरानी शुरू कर दी। वो दीवार तो गिरी, क्या गिरी, साथ मौलवी साहब का हुजरा भी नीचे आन दिया। वहां तो चीखो पुकार शुरू हो गई जनाब। मेरी किस्मत की खराबी देखे कि मौलवी साहब के 13 बच्चे थे। अब जब वो मौसूफ 13 बच्चों समेत सहन में गिरे हैं, गिरते ही किसी बच्चे ने वहां से सरिया उठा लिया, किसी ने साइकिल का चेन पकड़ लिया, किसी ने मोटी तार पकड़ ली, शुरू हो गए वो तो मुझ पे। यार मैं आपको क्या बताऊं, एक 3 साल का बच्चा, उसके हाथ और कुछ नहीं आया, उसने आधी ईंट मार दी मुझे। मैं तो चकरा गया, नीम बेहोश हो के मैं नीचे गिर रहा था। तो जो उससे बड़ा था 4 साल वाला, उसने शोर मचा दिया, अब्बा जी ये पैर बनो, अब्बा जी ये पैर बनो, अब्बा जी ये पैर बनो। आपको मालूम ही नहीं था कि बाईं दीवार के ऊपर मौलवी साहब का हुजरा है? जी मुझे क्या मालूम कि वहां पे उन्होंने ये तामीर कर लिया हुआ है। मैं तो जब वालिद साहब हाजी साहब हयात थे अल्लाह बख्शे, उनके साथ ही मस्जिद जाया करता था। फिर हाजी साहब फौत हो गए, मैं सियासत में आ गया, फिर मस्जिद में जाना ही ना हुआ, तो मुझे नहीं था मालूम उन्होंने वो हुजरा बना लिया हुआ है। मैं तो खुद हैरान कि यार मैं 10 साल पहले इस शख्स की शादी पे खुद आया था, इसके 10 सालों में 13 बच्चे कैसे हो गए। वो तो बाद में जब मुझे होश आया तो अहले मोहल्ला ने मुझे बताया कि पीक्यूएन साहब 3 बच्चे इसके जड़वा हैं। मैंने कहा ओहो, वो जो 3 सरिये एक जैसे मुझे लगे थे पीछे से, वो वही होंगे ना मुराद तीनों। तो बात हो रही थी तरक्याती कामों की, तो वो अल्लाह के फजल से मैं अपने इलाके में जाती जेब से करवा रहा हूँ, ऐसी कोई बात पीक्यूएन साहब, कितने अफसोस की बात है कि इंतखाबात सर पे, आप सिर्फ वोटों की खातिर सारी गलियां और सड़कें खोद डाली हैं आपने। वाह जुनैद साहब वाह, आप लोग मीडिया वाले ऐसी बातों पे तो बढ़ चढ़ के अफसोस करते हैं, और वो भी कैमरे के सामने बैठ के। मगर अभी आपको मैंने बताया कि एक अवामी नुमाइंदे को मौलवी के 13 बच्चों ने मिलके मारा, उस पे आपने कोई अफसोस नहीं किया। और ये जो बात आप कर रहे हैं खुदाई वाली, माफ कीजिएगा, मैंने ऐसा नहीं किया। मैंने अपने इलाके के किसी बंदे को तकलीफ देने की कोशिश नहीं की। मेरे इलाके में एक गंदा नाला है, वहां पे लोगों की डिमांड थी कि यहाँ पुल बनना चाहिए। मैंने एक सीमेंट और बजरी की स्लैब बनवा के बनी बनाई स्लैब उसके ऊपर रखवा दिया, मैंने खुदाई नहीं की। अच्छा। मगर रिजल्ट क्या मिला? क्या मिला मुझे ये काम क्या हुआ? लोग उस पुल पर से गुजरते हुए यही कह रहे होते हैं कि यार शहबाज शरीफ ने इतने भी पुल बना देता। भाई अब लाहौर में कोई पुल भी बनेगा तो वो क्या शहबाज शरीफ के नाम ही लगेगा? हर क्रेडिट वो शहबाज शरीफ को लोग देते जा रहे हैं।
میں تو حیران ہو گیا. مجھے ایک نون لیگ کا ورکر کہتا ہے کہ جناب پی کیو این صاحب یہ جو گانا نہیں ہے سانو نہر والے پل تے بلا کے تے ہورے ماہی کتے رہ گیا, یہ جو نہر والا پل ہے یہ بھی شہباز شریف نے بنوایا تھا. اور میں نے کہا خدا کے واسطے کو عقل کو ہاتھ مارو, جس وقت کا یہ گانا ہے, جس دور کا یہ گانا ہے, اس وقت تو شہباز شریف خود کچھا پا کے بھجا پھرتا ہے. اتنا وہ خادم اللہ, خادم اعلیٰ نہ ہوا, پل دو پل کا شاعر ہی ہو گیا. ناظرین چند اشتہارات کے لیے لینا ہے مجھے ایک چھوٹا سا وقفہ. وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف نے کہا ہے کہ یقین ہے ہمیں قوم مزید 5 سال خدمت کا موقع دے گی. بالکل جناب, آپ کو یہ موقع دینا ہے. 5 سال آپ نے گزار لیے ہیں, اگلے 5 سال بھی آپ ہی آئیں گے. راجہ صاحب آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. امید کی کون سی بات ہے, کنفرم آپ کو ہی موقع دیں گے. یہ تم کیسے کہہ سکتے ہو یار 5 سال میں خدمت کرانے کی عادت پڑ جاتی ہے بندے کو. جتنی خدمت انہوں نے کی اب ہمیں عادتیں پڑ گئی ہیں. اب تو ہم راجہ صاحب کے علاوہ کسی کو پسند ہی نہیں کریں گے. یار اب 5 سال جب انسان کا گوٹ ایسے ایسے کیا ہو, اس کے بعد وہ خود نہ بھی کرے تو وہ ایسے کرتا رہتا ہے. 5 سال کا عرصہ تو بہت لمبا ہوتا ہے. سال 6 مہینے بندہ لکڑوں والے چولہے میں پھونکے مارتا رہے نا تو آنکھیں پکی ہو جاتی ہیں. اور پھر جس طرح آپ نے قوم کو سردیوں میں گرمی اور گرمیوں میں سردی پہنچائی ہے, آپ اچھی طرح جانتے ہیں. آپ تو وزیر پانی و بجلی بھی رہے ہوئے, اور پھر لوگوں کو روزگار تھوڑا مہیا کیا آپ نے. ایسی ایسی لمبی CNG کی لائنیں لگی ہیں, اس کے ساتھ دکانیں پڑ گئی ہیں یار. 20-25 کاریں چھوڑ کے پھر چاہ کا کھوکھا, پھر 20-25 کاریں چھوڑ کے آگے پانوں سکٹوں کا کھوکھا, پھر 20-25 کاریں چھوڑ کے آگے روٹیوں والا تندور. لوگوں کو تو روزگار پہ لگا دیا جناب آپ نے. آپ کی خدمات نہیں لوگ بول سکتے. آپ کی خدمات کے بغیر تو لوگ اب مرحوم ہو جائیں, اپنا محروم ہو جائیں گے. آپ ذرا الیکشن والا دن تو آنے دیں, دیکھیے گا لوگ کس طرح آپ کی خدمات کا دھڑا دھڑ اعتراف کرتے ہیں. ادھر ایسے CNG کی لائنیں لگی ہونی ہیں, اسی میں سے ایک لائن نکل کے آپ کے ووٹوں کی لائنیں لگی ہونی ہیں. یہ تو لینے کا دینا ہی ہے نا جی. ایک خبر کے مطابق گھروں میں آرڈر پر کھانا پہنچانے والا ڈرون تیار کر لیا گیا. واہ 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 واہ, یعنی ہوٹل والے جو ہیں وہ کھانا تیار کر کے ڈرون کے ساتھ باندھ کے آپ کے گھر کا نشانہ لے کے فائر کر دیں گے, اور سارے گھر والے سین میں منہ کھول کے کھڑے ہو جائیں گے. ڈرون آ کے بیڑے میں گر کے پھٹے گا, سب کے منہ میں کھراک چلی جائے. عزیز صاحب ڈرون کے ساتھ پیراشوٹ لگا ہوگا, وہ ایسا ایسا چھت پہ اتار دے گا کھانا. شاباش, یعنی آپ کو چھت پہ جاتے ہوئے 5-7 منٹ اگر لگ جائیں تو اوپر جا کے پتہ چلے جی سارا ڈرون بلی کھا گئی, یا ہوا تیز چل رہی ہو پتہ چلے جی آپ کا سالن والا ڈرون ساتھ والوں کی چھت پہ جا کے رہا ہے. اب رات کے وقت ساتھ والوں کی بلے میں جا رہے ہیں, بھائی جی ہمارا سالن آپ کی پانی والی ٹینکی میں گر گیا. اگلے بات ہو وہ دروازہ بند کر کے کہے چلو دوڑو, دوڑ کے جا کے ٹوٹی کھول کے سارا سالن نکال لے. بڑی ٹوٹی کھولو بوٹیاں بھی آئیں گی. لوگ ٹانگے لے کے گلیوں میں دوڑ رہے ہوں ڈرونوں کے پیچھے. خان صاحب لوگ بیچارے چھت پہ بیٹھ کے کہہ رہے ہو ہائے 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 کریلے گوشت والا ڈرون جا رہا ہے, ہائے یا اللہ ساڈی چھت تے ہی سٹ دے گی. اخباروں میں اس طرح کی خبریں ہیں, 6 شر پسندوں نے بلکہ 6 برگر پسندوں نے ڈرون لوٹ لیے. عورتیں بیچاری کپڑے دھو کے چھت پہ سوکھنے ڈالے, پتا چلے جی اوپر سے ڈرون گزر رہا تھا, اس کی ٹینکی لیک ہوئی ہے, سارا شوربا کپڑوں پہ روڑ گیا. عورتیں بیچاری چھت پہ جا کے بات دعائیں دے رہی ہیں, وہ تیرا بیڑا گرک جائے ڈراؤن والے. پپو دے پیو نے دفتر جانا سی, اتنے ماں دی دال روڑ گئی. پھٹے منہ تیرا, جب دال روڑی گئی تے تھوڑے جی چاول بھی سٹ جاندہ. چلو دفتر نہ جاندہ گھر بیٹھ کے دال چاول تے کھا لیں. پاس سے بچے کہہ رہے ہو امی فکر نہ کرو پچھلے ڈرون میں چاول بھی آ رہے ہیں. VIP ٹرینیں بھی گھنٹوں لیٹ پہنچنے لگی, مسافر ریلوے حکام کو کوستے رہے. چلو ایک تو یہ یار مسافر بڑی جلدی کوسنا شروع کر دیتے ہیں, لوگوں کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہوا. اب دیکھو نا ذرا کوئی اچھی چیز بھی کوئی قدم اٹھاتا ہے کوئی محکمہ تو اس کے خلاف بھی شروع ہو جاتے ہیں. اچھا اس میں کیا اچھا ہی ہے یار VIP ٹرینیں انہوں نے لیٹ کی ہیں VIP کلچر کا خاتمہ کرنے کے لیے. اچھا انہوں نے یہ کہا کہ عام ٹرینیں اگر لیٹ ہو رہی ہیں تو VIP ٹرینیں بھی لیٹ ہوں. یہ صرف VIP کلچر کے خاتمے کے لیے انہوں نے
खिंच तरू के बड़ी मुश्किल भी यही पे ट्रेन स्लो करके तो लेट की है। आम ट्रेनों को ठीक करने की बजाय वीआईपी ट्रेनें लेट कर दी। यार आम ट्रेनें अब नहीं ठीक हो रही तो फिर दूसरी खराब ही करनी थी ना। ये भी तो देखो कि ठंड कितनी पड़ रही है। हाँ? इतनी सर्दी, आप लोग तो इधर शहरों में बैठे हुए, ट्रेनों को तो बेचारियों को जंगलों में से भी गुजरना पड़ता है। अब हाथ ऐसे करके दौड़ना बड़ा मुश्किल होता है। ट्रेन भी हर एक तरह की इंसान ही होती है, ऊपर से ट्रेन बेचारी ने स्वेटर भी नहीं पहना होता। देखो ना जरा गर्मियों में किस तरह की आवाज होती है ट्रेन की, टां। सर्दियों में वही टां बेचारी टू। बहुत सर्दी होती है यार। अगली खबर पढ़ो, हमें रेलवे के खिलाफ ही ना हर वक्त बोलते रहा करो आप लोग। अच्छा जी, अगली खबर के मुताबिक अमेरिका का इसराइल को 30,000 बम फराहम करने का ऐलान। बहुत अच्छे, 30,000 बम फराहम कर रहा है जी। अमेरिका इसराइल को। जी। शाबाश, इसराइल के प्राणी आ गए। इतने बम देने की क्या जरूरत है यार, ना इसराइल के मुंडे का वलीमा है, उन्होंने बम गोश्त पकाना। 30,000 बम दे रहा है। देखो यार, इतना को मुल्क है इसराइल, उन्होंने इतने बम रखने कहाँ है? कहाँ वो हमसायों का बुआ खड़काते फिरेंगे, भाई जी साडे बम फ्रिज च रख लो, साडे कोल जगह नहीं है। अगले दिन बम वापस लेने जाए, वो कहते भाई जी साडे परौने आए सन, उन्होंने बाला ने बम चलाते। अल्लाह माफ करे, इतने बम चले तो कितनी देर बम छिक बम छिक बम छिक बम छिक होता रहे। बेटे मुंह ऐसी इमदाद का किस लिए इन्होंने लिए हैं? वो नहाते फलस्तीनियों पे चलाने के लिए, मगर चलने देखना किसी दिन इस इसराइल पे ही है। इसको ये नहीं ना पता बम्बा दे पोते कदी मेहनत नहीं बनते, भावें चुल्लियां दूध पे आई। बंदरों के आलमी दिन के सिलसिले में लाहौर चिड़ियाघर में तकरीब के मौका पर बंदरों को खसूसी खाने खिलाए गए। ये क्या किया यार चिड़ियाघर वालों ने? क्यों? बंदरों का आलमी दिन बना लिया यार। बाकी जानवर मुतरे हैं। उस दिन मैं गया हूँ अल्लाह वल्लाह, बड़ी देर बाद चिड़ियाघर, सारे जानवरों के मुंह सूजे हुए थे। मुंह क्यों सूजे हुए थे? इसीलिए कि बंदरों का आलमी दिन मना रहे हैं, हमारा मना ही नहीं रहे। अच्छा। सबसे ज्यादा गुस्सा तो बनमानस को चढ़ा हुआ था। वो कहता ये पुत्र मैं इन्होंने बुजुर्ग सा, इन्हें आलमी दिन मनाना सी, मैनू तो पूछ लेंदे। उल्टा नाम मुरादा ने मेरे वाल सेवियां दी प्लेट भेजी मैनू चिड़ चिड़ाना। सेवियां दे उत्ते मलोक छिड़के, मैं मलोक चुक के खा गया, मैं सेवियां वापस मुंह ते मार। फिर बेचारा तो मुंह पे हाथ रख के गुस्से में बैठा हुआ। मैं क्या शेर हुआ गया, कहता मुंह मेरी बादशाह दा। बांदरा दा दिन मनान दे ने, साडे वाल भी नहीं मनान दे। और मैं इन्हां दे किहड़े हकूक कसम कर लेने जिहड़े मेरे खिलाफ आलमी दिन मनान दे ने। लोड शेडिंग मैं करना, जी तू दस, गैस पिछों मैं बंद की थी। इन्हां नाम मुरादा दे मैं पिंजरे च पुल बनवा के दित्ते ने ते मेरे खिलाफ हो गए। पींगा लवा के दित्तियां ने, टायर लटकाया वड्डा इन्हां दे पिंजरे यार, चलो विचों दी लंघ जाण करे। नाम मुराद विचों बादियां मारन दी बजाय ओही टायर साड़ के मेरे खिलाफ नारे मारन दे। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, आज 23 दिसंबर है और 2 दिन बाद यानी 25 दिसंबर को क्रिसमस आने वाली है। और हम चूंकि उस दिन शो से ऑफ होंगे, स्क्रीन पे नहीं होंगे, इसलिए हम सब की तरफ से सारे मसीही भाइयों को एडवांस क्रिसमस की खुशियां मुबारक हों, बहुत बहुत। और खास तौर पे मेरा जो फास्ट फ्रेंड है, हमारी दुनिया चैनल के हेड ऑफ लिफ्ट डिपार्टमेंट का इंचार्ज सलीम, उसको मेरी तरफ से बहुत बहुत क्रिसमस, जो हमें रोजाना ऊपर लेके आता है। और फिर मुझे तो वो जब भी लिफ्ट में बैठाता है ना, मुझे कहता है ये घबराओ ना, तुम्हें सालम लेके जाऊंगा। पता नहीं क्या सोचने बात है, सीधा सालम हो ऊपर। वाह वाह वाह। सलीम, अल्लाह ताला तुम्हें भी बहुत खुशियां दे, सारे मसीही भाइयों को अल्लाह पाक बहुत खुशियां दे। यार अजीब, मैं सुबह का टेंशन में हुआ हूँ, मुझे ये तो पता ही था कि आज मसीही भाइयों को क्रिसमस मुबारक कहनी है हमने। यार मेरे इलाके में मेरे एक साथ रहते हैं जावेद साहब, उनका मुलायम है चाचा सूबा, हम बड़ी शुरू से ही उसे देखते आ रहे हैं, क्रिश्चियन है हमारा वो भाई है अपना सूबा चाचा।
میں حیران ہو گیا یار. اس کو میں ایسے ہی کہا, میں نے مبارک دی کہ جی وہ آ رہی ہے کرسمس جناب, کپڑے جو بڑے بن رہے ہیں یہ وہ بیچارے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے یار. جنید اللہ پاک سب کو تکلیفوں سے دور رکھے اور خوشیاں عطا فرمائے, کسی کو بھی دکھ نہ دے. میں حیران ہو گیا یار. وہ کہتا ہے میرے بچے کو بڑی عجیب سی بیماری ہے, پتہ ہی نہیں چل رہا اسے کیا ہے. وہ میں نے کہا ہوا کیا ہے, پتہ تو چلے کوئی ایسا. کہتا ہے یار وہ بیچارہ بیٹھتا ہے تو ایسے پیچھے گر جاتا ہے, کھڑا تو ہو ہی نہیں سکتا, اسے بٹھاتے بھی ہیں تو گر جاتا ہے, اس کی پتہ نہیں ہڈیوں میں کوئی وہ پکڑ نہیں ہے, عجیب سی اسے بیماری لگی. حالانکہ دیکھو تم سائنس کتنی ترقی کر گئی ہے, مگر جو سائنس ترقی کر رہی ہے دنیا کے اوپر انسانوں کے اندر عجیب و غریب سی بیماریاں یار ڈسکور ہو رہی ہیں. تم دیکھو نا کتنا سائنس ایڈوانس ہو گئی ہوئی ہے, کس قدر مشینیں ایجاد ہو گئی ہوئی ہیں, ٹیسٹ وغیرہ اور عجیب چیزیں آ گئی ہوئی ہیں. بڑی سے بڑی بیماری جو ہے وہ سامنے آ جائے. تشخیص میں بہت زیادہ ترقی کی ہے, علاج میں اس تیز رفتاری کے ساتھ ترقی نہیں ہوئی. یہ بھی ایک عجیب و غریب قسم کا ڈائلما ہے انسانیت کے ساتھ کہ انسان کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے خرابی کہاں پہ ہے. یعنی اگر دماغ میں کوئی خرابی ہے تو کس جگہ پہ ٹیومر موجود ہے, لیکن اس کا علاج جو ہے وہ اتنا آسان نہیں ہے جتنی آسان تشخیص ہو گئی ہے. اس وجہ سے یہ ایک طرح سے اذیت بھی ہے کہ انسان کو پتہ ہے کہ میرے کہاں پہ کس جگہ پہ کیا تکلیف ہے, لیکن علاج اتنا آسان نہیں ہے. نہیں مگر جنید ایک وقت تو یہ بھی ہوتا تھا نا کہ ایسے جیسے طاعون کی بیماری پھیلی تھی, ہمیں ہمارے بزرگ بتاتے ہیں, تو بے شمار لوگ مر گئے تھے. کئی لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا چلا ہوا کیا ہے, یہ ہے کیا. اس کے علاوہ یہ جو کینسر ہے اس کا بھی کافی دیر لوگوں کو نہیں پتا چلا. پہلے یہ کہتے تھے کہ کوئی بھوت پریت کی کاروائی ہے, جنوں کا شکار ہو گیا, فلاں ہو گیا, سایہ ہو گیا. بے شمار ایسی بیماریاں جو اب ڈسکور ہوئی ہیں, جو لوگوں نے جس کی تشخیص کر لی ہے, لیکن علاج میں سمجھتا ہوں کہ یہ تشخیص بھی بذات خود ایک شروعات ہے نا جی علاج کی. بالکل. اچھا یہ جو ماڈرن سائنس ہے اس نے انسان کو ایک اور اذیت سے بھی دوچار کر دیا ہے کہ جو بظاہر اذیت نہیں لگتی, بظاہر وہ بلیسنگ ہے. یہ ٹائم کے تازہ ترین شمارے کی ٹائٹل سٹوری ہے, ہول جینوم سیکوینسنگ. یعنی بچہ پیدا ہوتا ہی آپ اس کی ڈی این اے پروفائلنگ کروا لیں, اس کے جو ڈی این اے کی سیکوینسنگ ہے اس کا پتہ چلا لیں, تو آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ اس بچے کو آنے والی زندگی میں کن کن بیماریوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. یعنی کم و بیش 2500 بیماریاں یا پرابلمز جو ہیں جو اس کو لاحق ہو سکتی ہیں, ان کا پتہ پہلے سے ہی اس کی پیدائش کے فوراً بعد پتہ چلایا جا سکتا ہے. بلے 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 بلے, یہ وہ پہلے ٹیسٹ میں پتہ چلا. پہلے ٹیسٹ میں. اب اس بات پر بحث ہو رہی ہے, جو یعنی اس کے جینیٹکس کے جو ایکسپرٹس ہیں وہ پروفیشنلزم اور ایتھکس کے درمیان پھنسے ہوئے ہیں کہ کیا یہ انسانیت کے لیے بلیسنگ ہے یا کرس ہے. یعنی اگر ایک انسان کو پتہ چل جائے کہ ایسی بیماری میں مبتلا ہونے کے امکانات ہیں مجھے جس کا کوئی علاج ہی نہیں ہے, تو جتنی زندگی اس نے گزارنی ہے وہ تو بڑی تکلیف دہ زندگی ہوگی نا اس کے لیے. اور ایک طرف یہ بلیسنگ بھی بہت بڑی ہے کہ ظاہر ہے کہ اگر کسی کو یہ پتہ چل جائے کہ مجھے میرے جینز کے اندر ڈائبٹیز موجود ہے یا مجھے فلاں بیماری لاحق ہونے کے خدشات موجود ہیں, تو اس بیماری سے بچنے کے لیے کچھ نہ کچھ جو حفاظتی تدابیر ہیں, جو احتیاطیں ہیں, وہ اختیار کی جا سکتی ہیں. ہمارا دلچسپ بات یہ ہے کہ امریکہ میں جو گوگل کا کو فاؤنڈر ہے اس کی بیوی نے ایک ادارہ قائم کیا ہے اس مقصد کے لیے, جس کا نام رکھا گیا ہے 23andMe. 23 یعنی جو نمبر آف کروموسومز ہیں انسان کے, اس کی مناسبت سے یہ نام رکھا گیا ہے, اور وہ اب تک 1,80,000 بچوں کی ڈی این اے پروفائلنگ کر چکے ہیں. اور پرابلم اس میں یہ آ رہی ہے کہ پہلے یہ کہا جاتا تھا یہ تقریباً $2.8 بلین کا پروجیکٹ تھا, اور اس وقت یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ تو بہت بڑی گیم ہوگی, ڈی این اے پروفائلنگ کرنا یہ تو بہت مہنگا شوق ہوگا, صرف چند مخصوص لوگ یہ کام کر سکیں گے. آج عالم یہ ہے کہ صرف $99 کے عوض آپ 200 بیماریوں کی تشخیص بچپن میں ہی کر سکتے ہیں, اور کبھی یہ اتنا مہنگا ہوتا تھا کہ $999 کے عوض آپ صرف 14 بیماریوں کا پتہ چلا سکتے تھے. اور آج جو اوور آل اس ٹیسٹ کی جو لاگت ہے وہ صرف $7500 ہے. مگر یار یہ بڑی اذیت ناک ہے یہ تو بات کہ آپ کو چھوٹے سے بچے کا پتہ چل جائے کہ یہ اس کو جی یہ اللہ نہ کرے. دونوں ایسپیکٹ ہیں, دونوں یہ تو ایسے ہی ہے نا کہ بندہ ہنسی خوشی شادی کرواتا ہے,
تو اس کے بعد بیوی کی طرف سے چھتر بجنے شروع ہو جائے. یہ کیا بات ہے یار. یار دیکھو نا, بچہ پیدا ہوتا ہے تو ہنسی خوشی پورا خاندان خوشیاں منا رہا ہوتا ہے کہ ہمارے گھر بیٹا پیدا ہوا. ٹیسٹ کرا کے سیاپے میں پھنس جائے بندہ. ایسے ہی ہے نا کہ بندہ باجے بجاتا ہوا جا رہا ہو, جنج لے کے ہار شار پہنے ہو, ایسے بہترین سیرا, ایسے سیرا اٹھا اٹھا کے سلامیاں پکڑ رہا ہو, مولوی کہہ رہا ہو قبول ہے, تو بڑی خوشی سے کہہ رہا ہو قبول ہے قبول ہے قبول ہے, اور دوسرے دن چاہتے ہی پھر چترو چتری ہو رہا ہو تو پھر کہہ رہا ہو کہ قبول ہے قبول ہے قبول ہے قبول ہے. ہائے ہائے ہائے. دیکھو نا یار. ناظرین یہ ہمیں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. عزیز صاحب حسب ڈاک شروع کرنے لگے. ایک منٹ ذرا ٹھہر جاؤ. حسب ڈاک سے پہلے آپ کے 2 فینز ہیں داروغہ والا لاہور سے, مدثر ظہیر اور مبشر ظہیر. انہوں نے ایک بہت ہی خاص تحفہ تمہارے لیے بھیجا ہے, بہت ہی خاص. اچھا جی, یہ میرے ہاتھ میں ہے اس وقت. ہے کیا ہے؟ بتا, اندازہ لگاؤ کیا ہوگا. سونل میں کا ڈبہ ہے نہیں نہیں اور اپنا سوٹ ہے کوئی؟ نہیں سوٹ بھی نہیں. پرفیوم ہے؟ نہیں بابا. اور یار ترساؤ نا یار, دکھاؤ دکھانا ہے تو. لے جی ماں یہ بہت اچھے. پوری تڑی کی کوئی مولی ہے. مولی دیکھیں جی, اس کا وزن جو ہے نا تقریباً 3 کلو 800 گرام سے تھوڑا سا زیادہ ہے. ایک مولی کا بلے وزن. بلے بلے, واہ واہ واہ. اس سے تو میرا خیال ہے پورے پنڈ کے مولیوں والے پراؤنٹھے بن جائیں گے. بلے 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 بلے, ہائے ہائے. مولی کٹ اور 5 سال کا کاکا زیادہ لگ رہی ہے. اتنی بڑی مولی, اس کا تو پوری جنج کا سلاد بن جائے گا یار. بلے بلے, میں چھت کے جاؤں. مولی مولی کٹ اور مولا جٹ زیادہ لگ رہی ہے. یہ مولی معمولی نہیں ہے. واقعی جی کوئی معمولی مولی نہیں ہے. یہ تو لڑائی ہو جائے, بندہ دشمن کے سر میں مار کے اس کا ہائمہ ٹھیک کر دے. ویسے اسے کھانے کے لیے پاس آدھا کلو نمک ہونا چاہیے. بلے بلے بلے, تلوار سے چھلتے ہیں اسے. بات تو سنو, اپنے فینس کا شکریہ تو ادا کرو یار. ہاں بہت مہربانی جناب مدثر صاحب اور مبشر صاحب, آپ دروغے والے سے جناب اتنی بڑی مولی لے کے آئے ہیں. شکر ہے راستے میں ڈاکو نہیں پڑ گئی ہے. تھوڑا مال تو نہیں ہے. بلے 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 بلے. اچھا بتے بھی دیکھو نا ساتھ کتنے ہیں, 2 بکرے راج جائیں. لاؤ فرحان, ادھر آؤ میرا پتر, یہ پکڑو یہ مولی. جب میں جاؤں گا گھر شو کے بعد تو ایک کھوتی ریڑی مجھے کرا دینا. میں اوپر بیٹھ جاؤں گا مولی لد کے اور گھر لے جاؤں گا. رکھو ادھر جا کے شاباش. واہ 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 واہ. اس مولی کو دیکھ کے لگتا ہے کہ پاکستان ترقی کرے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ. حسب ڈاک شروع کروں عزیز صاحب؟ پاکستان کی مولی تو وڈی ہو گئی ہے, اب آہستہ آہستہ انشاءاللہ انڈسٹری بھی وڈی ہوئی. اچھا عزیز صاحب حسب ڈاک شروع کر دیں. بالکل جی, شروع کرو. پہلی ڈاک ہمیں فیصل آباد سے رانا بلال ارشد نے لکھی ہے. لکھ رہے ہیں حسب حال, السلام علیکم. وعلیکم السلام رانا صاحب. عزیز انکل, میں ایک بہت سمجھدار بچہ ہوں. مجھے یہ بات تو سمجھ آتی ہے کہ زیادہ پڑھنے سے اینک لگ جاتی ہے اور نہ پڑھیں تو 2 لگ جاتی ہیں, مگر انسان کو یہ گیلس کیوں لگ جاتے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ جو اصل میں جو دانشور ہوتے ہیں نا, جن کے دماغ میں بہت زیادہ دانش اور علم سمایا جاتا ہے, وہ اس کے بعد ان کو پھر اینک لگتی ہے اس علم کو سنبھالنے کے لیے. اور جب علم بڑھتا جاتا ہے تو وہ پھر ذہن سے اتر کے پیٹ میں جانا شروع ہو جاتا ہے. اور جب علم سے پیٹ بھی بھر جاتا ہے تو پھر گیلس لگانے پڑتے ہیں اس علم کو اور دانش کو جکڑنے کے لیے, سنبھالنے کے لیے. جو زیادہ نامور عالم اور دانشور ہوتے ہیں وہ گیلس لگاتے ہیں. جو دانشوروں کے پاس بیٹھنے والے کئی اینکیں لگا لیتے ہیں. مگر اصلی دانشور کی پہچان اینک اور گیلس کا اہتمام. اچھا جی, اگلی میل جنہوں نے لکھی ہے اپنا نام نہیں بتایا اور نہ ہی جگہ بتائی ہے. لکھ رہے ہیں میں نے MS کیا ہوا ہے اور اس کے باوجود 3 سال سے مجھے جاب نہیں ملی, اور اگر ملتی بھی ہے تو 10 یا 20 ہزار روپے سے اوپر نہیں ملتی. میں تو اب بیزار ہو چکا ہوں. میرا بھی کوئی چچا ماما MPA یا MNA ہوتا تو مجھے بھی جاب مل چکی ہوتی. یہی مسئلہ ہے, 10-20 ہزار کی جاب مل رہی ہے, شروع تو کرو بابا, پھر ترقی بھی کر لو گے. اب 10-20 ہزار کی جاب جو ہے وہ ناک تلے نہیں آتی. یہ عجیب بات ہے. بالکل. بات چلو بچے کی بھی ٹھیک ہے, اس کا ماما چاچا ہوتا ہے MPA تو لگ جاتا,
मगर अब नहीं है तो यार 20,000 की जा भी कर लो, नहीं तो फिर किसी मामे चाचे को तैयार करो, फिर कोई 5-7 साल में वो तरक्की करके मेहनत करके एमएलए बने, उस वक्त फिर तुम्हारी जो एज है वो नौकरी से निकल गई होगी, फिर जो उसके आगे हमें नारे लगाते फिरोगे तो जाम करो सीधी तरह। अच्छा जी, हसीब अहमद इस्लामाबाद से लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम हस्बे हाल टीम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। अजीजी साहब, अल्लाह पाक आपको मजीद इतनी लंबी जिंदगी दे जितनी आप गुजार चुके हैं। अब बताइए आपकी क्या उम्र है? दिमाग थक गया था, सोच सोच के बड़ी मुश्किल से तरीका हाथ आया है। वैसे मैं माफी चाहता हूँ, आप इतनी मोहब्बत फरमाते हैं अगर मेरे साथ, तो मेरे लिए आप इतने प्यार से सिर्फ 21 साल ही मांग रहे हैं। 21 मैंने गुजार दिए, 21 और 42 का ये यार हद हो गई। खुदा का खौफ करो, अभी तुम बता रहे थे कि 21 साल पहले तो तुमने ये शूज खरीदे थे। यार वो मैं जूतों की मशहूरी के लिए बता रहा था। अच्छा, पैदा होते ही तुमने ये पहन लिए थे? पहने नहीं थे, वो मेरी नानी अम्मा लेके आई थी जब मैं हुआ था। अच्छा। उन्होंने कहा कि मेरा ये बड़ा हो के ये पहनेगा। अच्छा। साथ नानी अम्मा ने वो भी कहा कि होगा तू बड़ा हो के बेमिसाल। अच्छा। मेरे बच्चे मेरे नौनिहाल। अच्छा, उस कमर्शियल में तुमने काम किया? वो वो बच्चा? कमर्शियल, हाँ वो जो कमर्शियल चली थी ना ये नौनिहाल वाली, हाँ। वो भी मैंने की थी, और ये जो चले लंबे अरसे तक ये भी मैंने की है। अच्छा जी, मलिक रईस आवान मियां वाली से लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम हस्बे हाल टीम। वालेकुम अस्सलाम। जुनैद भाई, आपको देखकर चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है। मुझे यकीन है आप जैसे स्क्रीन पर नजर आते हैं वैसे ही अपनी लाइफ में भी होंगे। अजीजी भाई, आप बताइए कि ये ऐसे ही है जैसे टीवी पर नजर आते हैं या कुछ गड़बड़ है? मुझे तो पहली बात ही उसकी हंस आ रही है, कहता आपको देखते ही मेरे चेहरे पे मुस्कुराहट आ। मैं भी जब कार्टून देखता हूँ मैं बहुत हंसता हूँ। जेलस क्यों हो रहे हो अगर उन्होंने कुछ कह ही दिया तो? जेलस नहीं मैं हो रहा, वो कह रहे हैं कि तुम्हें देख के वो हंसने लगते हैं। बस इसकी जिंदगी ऐसी है बेचारे की, घर भी इसके साथ ऐसे ही होती है। इसको कल्ले को फैंटी पड़ रही होती है और मेरे छोटे भाई सारे हंस रहे होते हैं। शायद तो मैंने सुना तालियां भी बजाता है। और बड़ा जो रायद है वो तो वालदा साहबा को साथ असला भी सप्लाई कर रहा है। लो अम्मा जी डोई, ये प्लेट भी बहुत अच्छी घूम के जाती। और वो इन चीजों के लगने पे नहीं हंस रहे होते बच्चे, ये जो कर रहे होते हैं ना ये इस पे हंसी निकल रही होती है उनकी। नाज़रीन, ये सब कुछ था हस्बे हाल। देख लो, खुद मान रहा है ये सब कुछ था हस्बे हाल। नाज़रीन, अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। खुश रहे, खुश रखें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक। अल्लाह हाफिज।